आपल्या समोर मुफ्ती अय्यूब खासमी साहेब येणार आहेत, जे शरई पंचायतचे प्रमुख आहे. दारुल खजा याच्यामध्ये त्यांचं काम आहे. आणि सोबतच ज्ञानी अमरीजीत सिंगजी लवकरच इथं येतील, जे प्रमुख कथाकार आहेत गुरुद्वारा सचखंड बोर्डचे. सोबत आपल्या आहे उद्धव सूर्यवंशी सर, जे जिल्हा कार्याध्यक्ष आहेत महाराष्ट्र सेवा संघाचे. आणि जाधव सतीश कुमार, जे नगराध्यक्ष आहे मराठा सेवा संघाचे. मित्रांनो, याच्यानंतर जे आहे मी जमात इस्लामीचे शहराध्यक्ष यांना उद्घाटनीय संभाषणासाठी बोलवतो. त्यांनी जे आहे आपले उद्घाटन जे अभियान आहे त्याच्याबद्दल थोडक्यात माहिती द्यावी हे विनंती करतो. इनका आपने जो है तारुफ समाज फरमाया है. असल में हिंदुस्तान जो हमारा मुल्क है ये दुनिया की सबसे बड़ी सेकुलर डेमोक्रेसी है और यहाँ पर इसकी जो है सबसे ताज्जुब खेज़ बात ये है कि इसमें जो है हर 50 किलोमीटर के बाद एक नई ज़बान, नई लैंग्वेज चेंज हो जाती है 50-60 किलोमीटर के अंदर ही. इस तरह सारे हिंदुस्तान में तकरीबन 1700 ज़बानें बोलने वाले लोग हैं, अलग अलग रैस और अलग अलग किस्म के लोग रहने वाले. लेकिन ये जो लोग हैं उससे भी ज़्यादा हैरतनाक बात ये है कि जितने भी लोग हैं ये कई सदियों से, पिछले कई सदियों से एक साथ रहते आ रहे हैं और बिल्कुल अमन और अमान के साथ रहते आ रहे हैं. लेकिन आज हम देखते हैं कि ये जो कम्युनिटीज़ हैं, अलग अलग कम्युनिटीज़ हैं, इनके दरमियान जो फासला है वो धीरे धीरे बढ़ता ही चला जा रहा है. हम अगर आप गौर करेंगे कि आज से 10 साल पहले, फिर आज से 20 साल पहले, हर 10 साल पहले आप देखेंगे तो उससे भी पहले देखेंगे तो आपको ये महसूस होगा, आप खुद जानते भी हैं कि हमारे जो दरमियान ताल्लुक़ात है वो बहुत नज़दीक थे. अब जो दूरियां हैं वो धीरे धीरे बढ़ती ही चली जा रही है. ये दूरियां जो इंडिया के सोशियो ख़ासकर जो है इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स की वजह से और ज़्यादा बढ़ती जा रही है. और इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स की वजह से लोग जो है इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए वोट बैंक की जो पॉलिटिक्स चलती है उसकी वजह से ये डिवाइडेशन और बढ़ता ही चला जा रहा है. लेकिन नांदेड़ में एक हिस्ट्री ये रही है नांदेड़ की कि यहाँ की जो कम्युनल हारमोनी है ये कभी भी डिस्टर्ब नहीं हुई. यहाँ पर बहुत सारे फसाद दंगा हुए हैं लेकिन यहाँ के लोग आपस में हमेशा से मिलजुल कर रहे हैं और हमेशा रहते रहेंगे. ये जो मंच आपको नज़र आ रहा है ये इसको क़ायम रखना है और इसी को और स्ट्रेंथ करना, इसको और मजबूत बनाना है. इसके लिए जो है आज का ये प्रोग्राम आयोजित किया गया है. ये जो आज ये लोगों के आपने नाम सुने और यहाँ पर बैठा हुआ मंच आपको नज़र आ रहा है, ये यूनिटी इन डाइवर्सिटी के लिए इस मुल्क में काम करेगा. ये यहाँ पर इसलिए हम सब जमा हुए हैं कि एक सद्भावना मंच बनाया जाए नांदेड़ की सतह पर, जिसमें हम सब लोग शरीक रहें और कम्युनल हारमोनी के लिए एक दूसरे को समझने के लिए. मैं ये कहना चाह रहा था कि एक दूसरे को टॉलरेट करने के लिए, लेकिन सुहेल के साहब ने कहा कि टॉलरेट भी जो है एक नेगेटिव वर्ड है, हम दूसरों को बर्दाश्त क्यों करें, बल्कि हम जो है एक दूसरे को सेलिब्रेट करें, हम एक दूसरे के करीब आएँ. तो इंटर रिलीजन हम एक दूसरे को करीब लाने के लिए, एक दूसरे को सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं और हमारे दरमियान जो दूरियाँ बढ़ती जा रही है उनको दूर करना है. हम ये चाहते हैं कि एक इंसान जो है दूसरे इंसान से मिलकर रहे. एक मेरे लिए जब एक बहुत ताज्जुब खेज़ बात है वो बात ये है कि इंसान के लिए ही इंसान के हुकूक़ की बात की जाती है. यानी ये कि इंसानों के दरमियान ही ह्यूमन के दरमियान ही ह्यूमन राइट्स की बात की जाती है. शायद कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि जंगल में जो शेर है उन्होंने दूसरे शेरों के राइट्स के लिए कभी बात की हो. लेकिन हमारा जितने इंटेलेक्चुअल्स है ये हमेशा इस बात के लिए परेशान रहे हैं कि ह्यूमन को, एक इंसान को, इंसानों के दरमियान ही उनके राइट मिलना चाहिए और इसके लिए ज़बरदस्त कोशिश की जानी चाहिए. अगर कोशिश नहीं करेंगे
تو دوسرے انسان ہمارے اوپر زیادہ اتیاچار کریں گے یا پھر جو ہے ماحول خراب ہو جائے گا. ایسا جو ہے جو سسٹم ہے انسانوں کے درمیان یہ دوسروں کے اندر نہیں ہے. اسی لیے ہم کو جو ہے پیس اینڈ ہیومینٹی کے نام سے ایک کیمپین بنانے کی ضرورت پیش آ رہی ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک سے نفرت ختم ہو جائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے درمیان جو دوریاں ہیں, جو غلط فہمیاں ہیں, جو ایک دوسرے کے دور ہونے کی وجہ سے, ایک دوسرے کو نہیں سمجھنے کی وجہ سے بھی ہمارے درمیان پیدا ہو گئی ہے, وہ ختم ہو جانا چاہیے. میں نے آج صبح میں بھی, ہم نے پریس کانفرنس میں بھی یہ بات کی ہے کہ آج جو ہے میں جب چھوٹا تھا بچپن میں تو اس وقت سادھو لوگ زیادہ نظر آتے تھے, جو آج تو نظر نہیں آ رہے ہیں. تو ہم سے یہ کہا جاتا تھا چھوٹے تھے تو کہ جب سادھو دکھنا ہے تو مٹھی بند کر لینا اور بسم اللہ پڑھنا چاہیے, نہیں تو وہ مکھی بنا کے لے کے چلے جاتے. تو بالکل اسی طریقے کی بات آج کے زمانے میں بھی بڑے لوگوں کے درمیان میں بھی مس انڈرسٹینڈنگس ہے. ایسے مس انڈرسٹینڈنگس ہے, ہمارا ان کے ساتھ ملنا جلنا, ایک ملک میں رہنے کے باوجود بھی, ایک پڑوس میں رہنے کے باوجود بھی ان کو ہمارا نہیں معلوم ہے, ہمارا ان کو نہیں معلوم ہے. اور یہ نہیں معلوم ہونا ہی جو ہے ہمارے لیے ایک دوسرے سے ڈر خوف کی نفسیات پیدا کرتا ہے, ایک دوسرے سے ڈر اور خوف پیدا کرتا ہے. تو جماعت اسلامی یہ چاہتی ہے کہ یہ ڈر اور خوف کی جو نفسیات ہے یہ ختم ہونا چاہیے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ ملیں, بیٹھیں اور غور کریں. اور ہم جو ہے اس منچ پہ بیٹھے ہوئے تمام لوگوں سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک منچ بنائیں, سدبھاونا منچ. اور سدبھاونا منچ جو ہے صرف کمیونل ہارمونی کے لیے کام کرے, انسانوں کے درمیان انسانوں سے محبت کرنے کے لیے کام کرے. اس کے علاوہ جو ادر ایشوز ہے, جیسا ایجوکیشن کا, اگر آپ کہیں گے ایجوکیشن کا ایشو ہے تو یہ اس کے لیے کام کرنے والا منچ نہ بنے, یا پھر انوائرمنٹ کو بچانے کے لیے, یا پھر اور بہت سارے جو ایشوز ہیں ان ایشوز کے لیے ہم یہاں پر کام کرنے کے لیے جمع نہیں ہوئے ہیں, بلکہ ہم یہاں پر اس لیے تمام لوگوں کو جمع کیا ہے, آپ لوگوں کو بھی اور اس منچ پہ بیٹھے ہوئے تمام لوگوں کو بھی, کہ ہم جو ہے تمام ایشوز کو چھوڑ کر صرف انسانوں کے درمیان محبت بانٹنے کے لیے, محبت بنائے رکھنے کے لیے جو ہے ہم کام کریں گے. جماعت اسلامی کے بہت سارے آرگنائزیشنس ہیں, جیسے موومنٹ فار پیس اینڈ جسٹس جو سوشو پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے, نان پولیٹیکل سوشل آرگنائزیشن ہے, اور ٹیچرس کے لیے ایک آرگنائزیشن ہے آل انڈیا آئیڈیلس ٹیچرس ایسوسیشن. پھر ہماری جو ایک اور آرگنائزیشن ہے جو صرف ڈاکٹرس میں کام کرتی ہے, MSS کے نام سے. اس طریقے کے بہت سارے ونگس ہیں جو الگ الگ مقاصد کے لیے کام کرتے ہیں. پھر یہاں پر جو ہے مراٹھا سیوا سنگھ کے لوگ بھی یہاں بیٹھے ہوئے, ان کے بھی تقریباً میرا خیال ہے کہ 33 آرگنائزیشنس ہیں جو الگ الگ ایشوز کے لیے کام کرتے ہیں. پھر یہاں پر ہمارے بہت سارے دلت آرگنائزیشنس کے بھی لیڈرز بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی الگ الگ ایشوز کے لیے کام کر رہے ہیں. لیکن ہم جو ہے ایک انوکھا جو آج کا یہ پروگرام ہے وہ اس لیے اہم ہے کہ ہم جو ہے سدبھاونا کے لیے, انسانوں کے درمیان محبت کے لیے جو ہے آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں. ہم اپنی کچھ باتیں آپ کو سنانا چاہتے ہیں اور آپ کی کچھ باتیں ہم جو ہے آپ سے خود سننا چاہتے ہیں. اصل میں پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ ہم کیا ہیں, اس کو بتانے والا جو میڈیا ہے وہ کرپٹ ہو گیا ہے نا. تو ہماری یہاں پر یہ گزارش ہے کہ اوروں سے سنا تم نے, اوروں سے کہا تم نے, کچھ ہم سے سنا ہوتا کچھ ہم سے کہا ہوتا والی بات ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ کچھ ہم سے سنیں, کچھ آپ سنائیں, اور ہم جو ہے اس کام کو آگے لے کر بڑھیں. اور ناندیڑ کے اندر یہ بہت اچھی بات ہے کہ کمیونل ہارمونی کے لیے بہت زبردست ماحول ہے. آج سے کچھ سال پہلے بہت سارے دنگا یہاں پہ کیا کرتے تھے, لیکن خاص کر مراٹھا سیوا سنگھ کی جو کوششیں ہیں اس کی وجہ سے بھی اور اویئرنیس بڑھنے کی وجہ سے بھی یہ جو خراب سسٹم تھا یہ سب ختم ہوا ہے دھیرے دھیرے. اور ہمارے اندر جو ہے ایک دوسرے کو سوچنے سمجھنے اور جاننے کا موقع بھی ملا ہے. ہم لوگ قریب بھی آئے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اور ہم مزید قریب آئیں, ایک دوسرے کے قریب آئیں اور ایک دوسرے کو جو ہے جاننے کی کوشش کریں. یہی جو ہے آج کے اس پروگرام کا ایم ہے. ٹھیک ہے, اتنا کہہ کر میں اپنے بات کو ختم کرتا ہوں.